बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बड़े बड़े दावे किए गए, बड़ी बातें की गई कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जनाब नाम फाइनल कर रहे हैं, जो मियाँ नवाज़ शरीफ कहेंगे वो होगा, अब आ रहे हैं, ऐसे कर देंगे, वो कर देंगे। देखा जनाब कमाल, आज भी फैसले पाकिस्तान के मियाँ नवाज़ शरीफ साहब कर रहे हैं, बाहर बैठ कर रहे हैं। या जरदारी साहब, एक जरदारी सब पे भारी, कोई क्या भारी होगा। ये तो मीटिंग्स करते रहे दुबई में और कहते रहे कि जनाब बस फैसला हो गया कि सिर्फ और सिर्फ एक सियासतदानी होगा निगरान वज़ीर आज़म, बस इसके अलावा कुछ नहीं। लेकिन अब जो फाइनल नाम सामने आ रहे हैं, आप सुनिए ज़रा। साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का नाम आ रहा है जी, जनरल राहील शरीफ का नाम ये लिया जा रहा है। हत्ता कि आप देखिए कि ये तो अब पॉलिटिशियन से भी डिस्कस हो रहा है। नदीम मलिक साहब ने अपने प्रोग्राम में सारा बानो साहिबा, जो अब जिनको लोग बहुत पसंद करते हैं, जिस तरह की वो गुफ्तगू करती हैं, बड़ा लाजवाब कर देती हैं, तो वो वहाँ पर बैठी हैं। नदीम मलिक साहब कह रहे हैं जी राहील शरीफ साहब का नाम आ रहा है। अब जनरल राहील शरीफ के साथ दूसरा नाम आ रहा है जी हफीज़ शेख साहब का। हफीज़ शेख साहब इमरान खान साहब के दौर में वज़ीर ख़जाना रहे हैं। अब वही हफीज़ शेख तकरीबन 2 दिन पहले आ गए हैं दोबारा पाकिस्तान, कराची में, और उन्होंने कुछ अहम लोगों से मुलाकातें भी कर ली हैं। ARY की खबर है, मुलाकातें भी कर ली हैं, मशवरे भी कर लिए हैं, अहम लोगों से दीगर जगहों पे राबते भी कर लिए हैं। अब उनका ये सिर्फ चंद दिन पहले आना, जब अब चंद घंटे बाकी रह गए हैं, हुकूमत जा रही है और ज़ाहिर है उसने निगरान सेटअप अनाउंस करके जाना है, कुछ तो सामने आए, तो उस वक्त हफीज़ शेख साहब का सामने आना ये बहुत मानी खेज़ है। अच्छा, अब्दुल हफीज़ शेख साहब के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जनरल राहील शरीफ उनकी बात कर लें। अब दोनों के अगर आप यानी पोर्टफोलियो सामने रखें, अब्दुल हफीज़ शेख साहब जनाब नून लीग के तो किसी तरह करीब नज़र नहीं आते, एक लिहाज से कि जी वो पीपल्स पार्टी के पिछले दौर में ज़रूर रहे हैं वज़ीर ख़जाना कुछ अर्से के लिए, और उसके बाद इमरान खान साहब के दौर में, लेकिन वो भी उस तरह पॉलिटिशियन तो नहीं कहे जाते। इसी पीपल्स पार्टी ने उनको हराया जब यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर बने हैं, जो आज तक वीडियोस का कुछ नहीं बन सका कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, किस तरह वो बने। तो वो हफीज़ शेख साहब को हरा कर ही बने थे सेनेटर, और सेनेटर वो नहीं बन सके तो फिर वो कंटिन्यू कैसे करते बतौर वज़ीर ख़जाना, वो भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ख़ास अरसे तक आप वज़ीर ख़जाना तभी रह सकते हैं जब आप पार्लियामेंटेरियन हो, या आप असम्बली के मेंबर हों या सेनेट के, वरना फिर आप मुशीर तो लग सकते हैं, लेकिन मुशीर जो है फिर वो अदालती अहकामात हैं कि वो कई यहाँ मीटिंग्स जो हैं वो चेयर नहीं कर सकता, ये भी मसला था। खैर वो एक अलग डिबेट है। लेकिन हफीज़ शेख साहब भी उस तरह से अब नून लीग के आदमी नहीं है, सियासतदान तो नहीं है। और राहील शरीफ साहब का सुन लीजिए कि जब वो डॉन लीक्स हुई, राहील शरीफ साहब आर्मी चीफ थे, जब जनाब धरना इमरान खान साहब ने मशहूर धरना दिया था, तब भी राहील शरीफ साहब थे जनाब आर्मी चीफ। तो वो अगरचे लगाए नवाज़ शरीफ साहब ने होंगे, लेकिन खुद नवाज़ शरीफ साहब उनसे खुश नहीं रहे, और अब उन्हीं की बात आ रही है कि जी वो उनका नाम लिया जा रहा है। अब अभी तक मेरी नज़र में तो हफीज़ शेख साहब ही फेवरेट नज़र आ रहे हैं अभी तक, इकोनॉमिस्ट के तौर पर कि जो मईशत संभाल लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। अब इस पर बहुत से लोग बहुत सी बात कर रहे हैं कि जी एक तरफ पीपल्स पार्टी नून लीग कहती थी इनका नाम ECL में डाल दो, इन्होंने बहुत बुरा परफॉर्म किया है, हफीज़ शेख ने बर्बाद कर दी मईशत, ये कर दिया वो कर दिया। तो हफीज़ शेख साहब जो हैं वैसे तो वो एक उस तरह से इकॉनमी को लेकर चलते हैं, एक प्योर इकोनॉमिस्ट की तरह। IMF को इसलिए वो काबिल कबूल होते हैं, वो उस तरह से फैसले नहीं करते, पॉलिटिक्स को नहीं बीच में लाते कि जी क्या फ़ैसला जो है वो अच्छा रहेगा या अवामी मकबूलियत इस फैसले में है या नहीं है, वो इन चीज़ों को नहीं देखते। तो उस लिहाज से हफीज़ शेख साहब जो हैं वो ताकतों को तो काबिल कबूल होंगे, मगर अगर अवामी सतह पर देखा जाए तो ये कहा जा रहा है कि ना पीपल्स पार्टी के दौर में वो कुछ ऐसा कर सके कि जी अवाम के लिहाज से बड़ा रिलीफ आ गया हो, और इसके साथ साथ ना ही ये कि जी वो इमरान खान साहब के दौर में कुछ ऐसा कर सके कि बहुत ज़बरदस्त हो गया हो, क्योंकि उसके बाद ये हुआ कि आपकी इकॉनमी उस तरह ग्रो नहीं कर रही थी, रोज़गार के मौके नहीं पैदा हो रहे थे। तो इमरान खान साहब को नज़र आ रहा था कि वो साजिशें जो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं 2019 में शुरू हो गई थी, हमसे सारी बातचीत होने लग गई थी जनरल बाजवा की और वो सारा काम। तो अब शायद उनको नज़र आ गया कि फिर अवामी मकबूलियत में खो रहा हूँ और इदारा भी मेरे साथ नहीं है, आर्मी चीफ मेरे साथ नहीं है, तो मामला, तो उन्होंने भी फिर हफीज़ शेख साहब से शायद जान छुड़ाई और फिर शौकत तरीन को लेकर आया कि जी आप काम चलाएं, और फिर वो ग्रोथ और वो सारा कुछ अवामी सतह पर कुछ चीज़ें नजर आई। खैर पेट्रोल भी उन्होंने सस्ता कर दिया, वो सारे मामला। अब हफीज़ शेख साहब को अगर आप कबूल कर रहे हैं
تو پھر وہ کیا کہ جی ECL میں نام ڈال دو، اس نے برباد کر دی معیشت، یہ کر دیا وہ کر دیا، تو پھر آپ غلط تھے عمران خان کی، یا تو پھر چوائس اس وقت ٹھیک تھی، یہ آپ کو ماننا پڑے گا۔ اچھا دوسری چیز، راحیل شریف صاحب کا میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ وہ بھی بڑے برے آرمی چیف تھے جناب، وہ سنی نہیں، یہ ہوا وہ ہوا، ان کے دور میں اصلاح ہو گئی، وہ الگ بات کہ پھر آپ نے ان کو NOC بھی دے دیا، اور راحیل شریف صاحب جا کر سعودی عرب میں جو ایک عرب فورسز کا ایک اتحاد بنا تھا اس کے سربراہ لگ گئے تھے۔ اب شاید اس کی اس طرح ضرورت بھی نہیں رہی کہ اب سعودی عرب بھی یمن اور دیگر جنگوں سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن بہرحال تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ اور بھی نام، فواد حسن فواد صاحب سابق پرنسپل سیکرٹری نواز شریف صاحب کے، ان کا بھی نام آ رہا ہے۔ تو یہ تو چاہتے تھے کہ اپنے کوئی آئے، لیکن یہ ضرور ہوا ہے، نگران وزیر اعظم کی بات اور ہے، جو بھی آ گیا اس نے سننی ان کی تھوڑا ہے، وہ تو اب کہیں اور ہی دیکھے گا۔ جو صورتحال خیبر پختونخوا میں دیکھ رہے ہیں، جو آپ پنجاب میں دیکھ رہے ہیں، اس کی کنٹینیوشن اس طرح سے شاید نہیں ہوگی، کیونکہ تب تک یہ گورنمنٹ میں تھے لوگ، اب گورنمنٹ سے نکل گئے ہیں، اب کہانی بدل بھی سکتی ہے، بلکہ بدلے گی، اور الیکشن اب جلدی ہوتے نظر نہیں آ رہے، اس لیے اب چیخیں نکل رہی ہیں جی ہو نہیں، چلے 1 مہینہ اوپر لے جائیں، 2 مہینے، بس اب آپ نے نکال دی، اب 90 دن سے آپ اوپر ایک دفعہ نکال رہے ہیں، تو پھر اب آپ کے بس میں بھی نہیں رہے گا۔ تو ایک ضرور ہو گیا ان کی مرضی کے مطابق کہ نیچے جو وزراء ہیں ان کی بندر بانٹ کس طرح سے ہونی ہے، وہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے کہ جس تناسب سے آپ کو ابھی حصہ ملا ہوا ہے اس پاکستان کو توڑنے سے مراد یہ کیا کہنا ہے، نوچنے کا۔ تو آپ نے دیکھا نہیں ابھی کتنی شرمناک ویڈیو آئی چیئرمین سینٹ کی، صادق سنجنانی صاحب کی، AC، وہ بڑے بڑے AC باہر اوپن میں لگائے ہوئے ہیں، سوچے کمرے میں نہیں، اوپن میں بیٹھے ہیں، اور AC باہر لگیں گے جناب، اور ایسے لگ رہا ہے کہ ہر آدمی جو بیٹھا ہوا اس کے لیے یا 2 لوگوں کے لیے ایک AC ہے، کوئی ایک AC نہیں لگا ہوا، وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ہے عیاشیوں کی انتہا، تو وہ جاری رہیں گی۔ ہر پارٹی جو اس وقت شامل ہے، 14 کا اتحاد ہے، آگے چل کے اس میں پلان یہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی اور پریز خٹک صاحب کو بھی حصہ دے دیا جائے، یہ سب پلانز ہیں، بند کمروں میں پلانز تو بنے نا، تو ان پلانز کے مطابق یہ ہے کہ اسی طرح سے کابینہ میں ان کو حصہ مل جائے گا۔ باقی نگران کے حوالے سے نا حفیظ شیخ صاحب بھی آ گئے ہیں، اور وہ اکانومسٹ ہیں، کیسے وہ چلائیں گے اتنی مشکل اکانومی، پبلک ریلیف کا تو وہ کوئی کام ان کے ٹریک پر کبھی نہیں رہا، اور وہ ایک اکانومی کی طرح چلاتے ہیں کہ اچھا اسٹیبلٹی آ جائے، IMF کو بھی قابل قبول ہوتے ہیں، تو وہ اسی طرح ہی کام چلائیں گے، تو اس سے کوئی عوامی سطح پر اچھی خبر آنے کی امید نہیں ہے، اس کا بھی پریشر بنے گا۔ اور اب یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ جناب اگر معیشت اچھی نہ چلی تو عمران خان صاحب پہلے اتنے زیادہ پاپولر ہیں اور زیادہ پاپولر ہو جائیں گے، اور یہی جو حکومت میں ابھی جاتے جاتے مزید بدنامی مول رہے ہیں اور بدنام ہوں گے، تو مسائل کھڑے ہوں گے۔ تو راحیل شریف صاحب کی انٹری، وہ بھی کوئی جو موجودہ سیٹ اپ ہے اس کے لیے کوئی قابل قبول اس طرح تو نہیں، میں نے آپ کو بتا دیا، کوئی خوشی کی ان کی بات نہیں ہے۔ اور حفیظ شیخ صاحب کو ابھی وہ نام، تو ان کو ماننا ہی پڑے گا جو بھی نام آئے گا، لیکن میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ زیادہ اسٹرانگ کنٹینڈر اب بھی میری نظر میں عبدالحفیظ شیخ صاحب ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ مگر جو اس وقت موجودہ حکومت کے لوگ ہیں ان کے ہاتھ میں بھی اب کچھ نہیں رہے گا، تو یہ جو بڑا خوش تھے کہ جی ہم نے عمران خان کو اندر کر دیا، یہ کر دیا وہ کر دیا، تو موجودہ سیٹ اپ ہے، صرف ان کو یہ ہے کہ اپنی مرضی کی وزارتیں ان کو شاید مل جائیں گی، لیکن وہاں بھی کتنا عرصہ یہ چل سکیں گے، کتنی خوشی سے کام کر سکیں گے۔ ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد یہ بھی کہہ رہے ہوں کہ جی ہمیں الیکشنز ہی چاہیے، ہمیں اب دے دیں منت سماج، لیکن ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا تب تک۔ جو کچھ انہوں نے عمران خان کے ساتھ کیا ہے، تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہے، یہ خود بھی رو رہے ہوں گے، اور پھر ظاہر ہے کہ یہ بھی اقتدار میں براہ راست رہنا ایک اور چیز ہے، ورنہ نواز شریف صاحب خوش نہ ہو جاتے، مریم صاحبہ خوش نہ ہو جاتی کہ انہی کی حکومت ہے، وہ جس کو ڈس اون کر رہے ہیں، انہی کے جو لوگ ہیں وہ اب بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف کی کارکردگی کتنی بری رہی، تو اب تو ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے شہباز شریف کے خلاف اگلی دفعہ الیکشن نہ لڑنا پاجے ان کو۔ تو اگر یہی سب پر خوش ہو جائیں کہ جی چلو نون لیگ کی گورنمنٹ آ گئی ہے، بڑے ہم خوش ہیں، نہیں، یہ ہوس ہی ایسی ہے اقتدار کی کہ ان کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے یعنی کابینہ میں کہ چلے ہم نہیں ہیں، ہمارے لوگ تو ہیں نا جی، تو تب بھی دل خوش نہیں ہوگا، اور چند مہینے بعد پھر مچلیں گے ارمان کہ ہم ہی آ کر بیٹھ جائیں۔ وہ مزے نہیں ہیں جو سرکاری دوروں میں ہوتے ہیں، وہ پروٹوکول نہیں ہے جو سرکاری پروٹوکول ہوتا ہے، آگے پیچھے گاڑیاں سب کچھ بند ہو رہا ہے، ملے گا پھر بھی، لیکن وہ والا نہیں ہے نا جی۔ یہ اسی اس طرح سے لگا کر، ٹھیک ہے جتنی مرضی دولت ہو جائے، لیکن آپ دیکھیے نا 250 300 آپ کے ارد گرد ملازم اور یہ اور وہ سب کچھ ہو، مفت کا پیٹرول مل رہا ہو، مفت کی بجلی مل رہی ہو، سارا کچھ آپ کو اس طرح سے مل رہا ہو، اور پھر ٹھیکے اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ براہ راست آپ دیکھ رہے ہوں۔ اب تو مسئلہ یہ ہے نا کہ ان کے ہاتھ اس طرح ڈائریکٹ نہیں رہیں گے، تو وہ پھر تکلیف تو ان کو ہوگی۔ تو اب یہی دیکھیے کہ حال یہ ہو گیا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں کس طرح
ایک طاقتور طبقے کو اپنے خلاف مزید کرنے والے ہیں کہ خواجہ حارث صاحب جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں ان کو بھی اب ایف آئی اے نے طلب کر لیا ہے. پہلے نعیم پنجوتا کو بلایا، 8 گھنٹے بٹھایا، تب جانے دیا. اب پاکستان کے سب سے مشہور ترین وکلاء میں ہیں خواجہ حارث، ان کو بلا لیا. وہ کوئی اس طرح سے نہ ٹاک شو میں نظر آئیں گے، نہ کوئی بیان دیتے ہیں، وہ اپنے بالکل کام سے کام کیس پر رہتے ہیں، بڑے تحمل مزاج ہیں. ان کو بھی ایف آئی اے نے بلا لیا جی، طلب کر لیا ہے. اب آپ دیکھیے گا کہ وکلاء میں کتنا غم اور غصہ ہوگا اس بات پر کہ یہ کیا کام شروع ہو گیا ہے. تو وہ طبقہ بھی آپ خلاف کر لیں گے. اور بڑی دلچسپ بات کہ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جب بھی کوئی بات ہوتی ہے نا جی عمران خان کے ساتھ یہ ہو رہا جی پہلے بھی تو ہوا تھا، پہلے بھی تو ہوا تھا. تو یہ خواجہ حارث صاحب نواز شریف صاحب کے وکیل ہوا کرتے تھے، تب کیا ایف آئی اے نے ان کو طلب کیا تھا؟ تو یہ جو کہا جاتا ہے نا پہلے بھی ہو چکا ہے، نہیں جناب، جو اب ہو رہا ہے وہ پہلے کبھی نہیں ہوا. اللہ حافظ.